سہارنپور ہمیشہ سے علم و ادب کا گہوارہ رہا ہے اور اسی علم و ادب کے گہوارے کی ساتھ سہارنپور واسیوں نے ایک مثال قائم کی ہے کہ یہاں سے محرم کا جلوس پاس کرایا۔ ہم نے لوگوں سے رائے جانی تھی کہ محرم کی تواریخ کے بارے میں، کہ محرم میں کس طرح سے یہ لوگ مناتے ہیں، محرم میں گریہ داری کیسے کرتے ہیں، تعزیت کیسے کرتے ہیں، اور ان لوگوں پہ خاص کر کے مذمت کی ہے کہ جو لوگ محرم میں مبارکباد ایک دوسرے کو پیش کرتے ہیں، حالانکہ محرم میں مبارکباد نہیں بنتی، یہ ماتم کا مہینہ ہے، سوگ کا مہینہ ہے، یہ ملامت کرتا ہے یزید جیسے لشکر کو جس نے آپ سیدنا حسین علیہ السلام کے خاندان کو قتل کیا، اور یہ حق اور باطل کی لڑائی تھی۔ تو یہاں لوں گا میں چھوٹا سا بریک، بریک کے فوراً بعد آپ کے بیچ میں حاضر ہوتا ہوں۔ Take it.
छिन गए पूछने वाले ने पूछा सैयद सच्चा से पूछने वाले पूछा सैयद सच्चा से सबसे ज्यादा हम कहां पहुंचा है इब्ने ज़िया से देने आई है
انا مظلوم حسين انا مظلوم حسين انا مظلوم حسين انا مظلوم حسين انا مظلوم سن کے ہر دل کی سزا کب اٹھا دشت بلا بسر کر وہ بلا چل جس وقت کہا انا مظلوم